अस्सलाम वालेकुम। आज बात तो कुछ और करनी थी, मगर एक लेटेस्ट जो है डेवलपमेंट हुई है कि पूरे मुल्क के अंदर जो है तहरीक लब्बैक के जो हैं वो प्रोटेस्ट शुरू हो चुका है और मुख्तलिफ़ शहरों में जो है वो धरने दिए जा रहे हैं। तो मैं थोड़ा इस सारे जो भी चीज़ें सिलसिले चलते रहे पाकिस्तान में, इस बैकग्राउंड में जो है मैं बताना चाहूँगा कि ये अभी पाकिस्तान की जो हिस्ट्री है इसमें ये कोई नई चीज़ें नहीं हो रही हैं, सिर्फ नाम बदल बदल के ये चीज़ें होती रही हैं। किसी दौर में तहरीक तालिबान, मौलवी फजलुल्लाह, सूफ़ी मोहम्मद, तो मुख्तलिफ़ नामों से, मुख्तलिफ़ नारों से और मुख्तलिफ़ जो है वो हवालों से ये चीज़ें चलती रही हैं, जो इस्लाम के नाम पे कह लो या मजहबी बुनियादों पर ये चीज़ें हमेशा जो है वो पाकिस्तान में चलती रही हैं। और उसमें ज़ाहिर सी बात है उसका जो एक आम सी जो मतलब अब तो कोई ये राज रहा नहीं है, कोई सीक्रेट नहीं है कि इस्टेब्लिशमेंट हो गई या जो भी लोग हैं इससे बड़े फ़ायदे भी उठाते रहे हैं, इनको मुख्तलिफ़ मौक़ों पर यूटिलाइज़ किया गया है इन लोगों को। तो बहरहाल तहरीक लब्बैक का कोई जो स्लोगन है वो कोई इतना क्या कहते हैं उसको नहीं कह सकते, क्योंकि ऑर्डनरी है, बहुत अच्छा स्लोगन है कि तो इन्हें रिसालत पर वो बहुत सारे जो है चीज़ों को रेस करते रहे हैं और तकरीबन उनको 3-4 साल हो चुके हैं इसी मामलात पर जो है वो काफ़ी आवाज़ उठाते रहते हैं। मरहूम खातिब रिजवी भी जो है वो ज़ाहिर उनकी पहचान और उनकी आइडेंटिफिकेशन ही यही थी कि वो इस मामले पे बहुत जो है वो इन फ्रंट पे आके जो है वो चीज़ों को उठाते थे और बात करते थे। और दुनिया में इस हवाले से बड़ी उनकी जो है क्या कहते हैं एक नाम हो गया और एक बड़ी यूनिक जो है वो शख्सियत जो है वो नज़र आने लगी दुनिया में। मगर अल्लाह को जो मंजूर है वो बहरहाल उनकी जो भी उम्र थी उस पर वो ज़िंदगी उनकी ख़त्म हुई और अब उनके साहबजादे जो है वो इसको हैंडल कर रहे हैं। तो कहना ये चाह रहा हूँ कि इसके पीछे जो आप देखोगे, अगर हिस्ट्री में जाएंगे तो मशहूर वो जस्टिस फायदी सा केस है जिन्होंने इस पर काफ़ी जो है वो अच्छा जो है डिसीजन दिया और काफ़ी चीज़ें एक्सपोज हुई कि किस तरह जो है धरने जो है वो किए जाते हैं और किस तरह जो है धरनों को जो है वो सपोर्ट की जाती है और क्या उसके पीछे मकासद होते हैं कि एक आम बंदा उस तक जो है वो सोच भी नहीं सकता कि किस तरह लोगों को जो है यूज़ किया जाता है। तो मतलब अगर हम एक अल्लामा इकबाल का मुझे शेर याद आ रहा है कि एक ही सब में खड़े हो गए महमूद व अयाज, ना कोई बंदा रहा ना कोई बंदा नवाज। तो वैसे तो इकबाल ने तो बहुत अच्छे वे में ये ज़ाहिर एक इसकी गहराई है इस शेर की, जो इकबाल ने बड़ी एक डेप्थ में जाके बात बोली। मगर पाकिस्तान में इस शेर को जो है वो बड़े ज़बरदस्त जो है उसको हम अगर सोचें तो बड़ा एक अलग ही अंदाज में जो है लिया गया है कि ऐसी एक ही सब में खड़े हो गए। मतलब आपको पता ही नहीं पड़ा कि कौन राइट वे पे है और कौन रॉन्ग वे पर है, इधर सब एक ही रास्ते में लगे हुए हैं और सब जो है वो इस लाइन के अंदर लगे हैं कि कौन कितना जो है गेट नंबर 4 से जो है गुज़रे और लोगों को खुश करे और किस तरह जो है वो अपनी मंजिल को हासिल कर ले। मतलब ये एक फार्मूला जो है दे दिया गया है, जो 70 साल से एक फार्मूला चल रहा है और लोग जो हैं मालूम होने के बावजूद भी एक आम पब्लिक में अब तो ये बात आम हो चुकी है कि भाई ये चीज़ें खुलेआम होती हैं कि उसकी इन्वॉल्वमेंट के बग़ैर जो भी हमारी खलाई मखलूक है उनकी मदद के बग़ैर जो है कोई काम यहाँ किया नहीं जा सकता। तो कहने का मकसद ये है कि 2021 के अंदर भी जो है ये चीज़ें जो है ना ख़त्म होने वाला सिलसिला चल रहा है, कभी मज़हबी बुनियादों पे, कभी सियासी बुनियादों पे। अब रमज़ान शरीफ आने वाले हैं और एक दिन पहले ये धरने शुरू हो गए। अब इसके पीछे क्या मकासद हैं, ये हमेशा ज़ाहिर सी बात है जो तारीख़ होती है वो आने वाले वक्त में पता चलता है कि यार इसके पीछे क्या चीज़ें थी। अभी मैं जो बोल रहा हूँ, जो मैं बात करना चाह रहा हूँ या लोगों को बताना चाह रहा हूँ, तो हो सकता है कोई इस पर ज़्यादा फोकस ना हो, तो ज़ाहिर है इन फ्यूचर पता पड़ेगा हाँ यार वो एक बंदे ने ये बात बोली थी कि इनके पीछे बहुत सारी चीज़ें होती हैं, बहुत सारी इसके पीछे कंस्पिरेसी होती हैं, मकासद होते हैं कि जो असल जो जेन्युइन जो इशू होता है वो पता नहीं कहाँ रह जाता है। और उस
ایشو کو تو استعمال کر کے دوسرے مقاصد حاصل کیے جاتے ہیں. تو اب اگر میں نے یہ شعر بولا ہے کہ سپنے کھڑے ہو گئے محمود و ایاز، تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ کوئی شاہ جی ہے، کوئی بھاجی ہے اور کوئی حاجی ہے. تو اتنے سارے حاجی بھی ہیں، ادھر شاہ جی بھی ہیں اور بھاجی بھی ہیں، مگر ہمارے پاکستان کا جو نظام ہے وہ ابھی تک کسی سمت میں جو ہے وہ جا نہیں سک رہا کہ یہ کس سمت میں جائے گا، مذہبی بنیادوں پہ یا معاشرتی بنیادوں پہ کس نظام کے تحت جو ہے اس ملک کو چلایا جائے گا. کیا اللہ خوش رکھے ہمارے وزیر اعظم کو، وہ چائنا جا کے کہتے ہیں کہ چائنا کا نظام بہت اچھا ہے، وہ ملیشیا جا کے کہتے ہیں ملیشیا کا نظام بہت اچھا ہے. تو جہاں ملک میں جس ملک میں جاتے ہیں وہ کہتے ہیں کہ یہ اس ملک کا نظام بہت اچھا ہے، اور پھر اینڈ میں وہ آ کے کہتے ہیں بھائی مدینے کی ریاست بنانی ہے. اب یہ مدینے کی ریاست پتہ نہیں وہ کس ٹائپ کی ہوگی، جس میں چائنیز جو بھی ہوں گے اور اس میں ملیشین آمیزش بھی ہوگی، مطلب کوئی ایک نئی اسٹائل کا جو ہے بلینڈ ہوگا جو مدینے کی ریاست میں جو ہے وہ مکس اپ کرنا چاہ رہے ہیں ساری چیزوں کو. تو پتہ نہیں پڑا، وہ خود کنفیوز ہیں کہ وہ کیا کرنا چاہتے ہیں، ان کو خود نہیں پتہ. تو اسی طرح میں بڑی معذرت کے ساتھ بولوں، چاہے ہمارے علماء کرام ہوں، ہمارے دانشور ہوں، ہمارے پولیٹیشین ہوں، ہمارے بیوروکریٹس ہوں، مطلب پورے بزنس مین ہوں، کسی کو پتہ نہیں ہے کہ کرنا کیا ہے. کہ ہماری کوئی ڈائریکشن ابھی تک طے نہیں ہو سکی 70 سالوں میں کہ ہم نے ملک کو کس طرح چلانا ہے. یہ ابھی تک ڈیسائیڈ نہیں ہوا کہ ملک کو کون چلانا ہے، کس طرح چلانا ہے. پارلیمنٹری نظام میں چل رہا ہے، بظاہر پارلیمنٹری نظام ہے، مگر وہ ظاہر چلتا کہیں اور سے ہے کہ صدارتی نظام ہے. کس طرح جو ہے یہ ہمیں قانون بنانا ہے، کس طرح جو ہے اس قانون پہ امپلیمنٹ ہونا ہے. تو ابھی تک ہم ڈائریکشن طے نہیں کر پائے ابھی تک. تو میں یہی شیئر کرنا چاہ رہا ہوں کہ آخر کب تک جو ہے ہم اسی طرح جو ہے کنفیوژن کا شکار رہیں گے، اور اسی طرح یہ 70 سالوں سے جو چیزیں چل رہی ہیں یہ کب جا کے جو ہے وہ چینج ہوگی، اور ہم ایک سلیکٹ کریں گے کوئی ٹریک جو ہے کہ یار اس ٹریک پہ ہم جتنے بھی پولیٹیشین، علماء کرام یا جتنے بھی جو اسٹیک ہولڈر ہیں وہ اس بات پہ جا کے کوئی ایک ایجنڈا ہم طے کر لیں کہ یار بس بہت ہو گئی ہے، اب جو ہے ہم نے ملک کو اس ایجنڈے پہ چلانا ہے. چاہے وہ سوشل ایجنڈا ہو، چاہے وہ مذہبی ایجنڈا ہو، چاہے وہ ہمارے اکنامکس کا ایجنڈا ہو. تو ہمیں یہ طے کرنا ہے کہ ہم نے اس ملک کو کس ایجنڈے پہ چلانا ہے. اس کے لیے پورا ایک ہمیں میرے خیال سے پورا ایک جو ہے کسی چند جو ہے نقطوں پر، چاہیے چند اہم جو ہے ایشوز پر ہمیں کنسنسس کے ساتھ جو ہے وہ کوئی چیزوں کو جو ہے طے کرنا ہے. چاہے اب وہ بھلے وہ پی ٹی آئی ہو، نون ہو، پی پی ہو، یا اسلامی جو ہیں علماء کرام ہو، بزنس مین ہو، بیوروکریٹس ہوں. تو ہمیں میرے خیال سے اب کسی ایک جگہ ایجنڈے پہ متفق ہو کے سارے اختلافات اپنی جگہ پر، سارے جو ہے رنجشیں اپنی جگہ پر، سارے جو مسلکی اور مذہبی جو معاملات ہیں وہ اپنی جگہ پر، مگر پاکستان کے لیے جس ملک میں ہم رہتے ہیں اگر وہ ملک ہی نہیں رہے گا تو ہم کیا کریں گے. وہ اسی طرح میں مثال دوں گا، جیسے اگر کوئی باغ ہوتا ہے اور اگر اس باغ میں جو ہے وہ ظاہر مختلف لوگ کام کرتے ہیں، اور ان کا ایک باغ کا ہیڈ بھی ہوتا ہے جو پورا باغ کو جو ہے وہ مانیٹر کر رہا ہوتا ہے. تو یہ نہیں ہے کہ وہ مانیٹر سوچے گا کہ میں بچ جاؤں گا اور یہ چھوٹے موٹے جو لوگ ہیں اگر باغ کو کچھ ہوگا تو سب سے پہلے تو ان کو نقصان ہوگا، میرے پاس تو اور بھی جو الٹرنیٹ ہے. یہ کبھی ہو نہیں سکتا. ظاہر سی بات ہے وہ بھلے وہ نیچے سے جب چیزیں چلیں گی تو اینڈ میں جو جتنے بڑا اسٹیک ہولڈر ہوگا اس کو اتنا ہی بڑا نقصان ہوگا، چاہے وہ ہماری اسٹیبلشمنٹ ہو، چاہے ہمارا بزنس مین ہو، بہت بڑے جو علماء کرام ہوں، بیوروکریٹس ہوں، کچھ بھی ہو ایکس وائی زیڈ. جس کا جتنا بڑا اسٹیک ہے اس کو اتنا بڑا ہی نقصان ہوگا اگر پاکستان کو نقصان ہوگا. تو میں صرف یہی بتانا چاہ رہا ہوں، یہ شیئر کرنا چاہ رہا ہوں کہ یہ وقت آ چکا ہے کہ اب ہمیں کسی ایجنڈے پہ متفق ہو کے اس ایجنڈے پہ کام کرنا ہے. سارے اختلافات اور سارے جو مسئلے مسائل ہیں ان کو چھوڑ کر صرف فوکس یہ کرنا ہے کہ اس ملک کو آگے کیسے لے کے جانا ہے. اس پہ ہمیں ایگریڈ ہونا پڑے گا، نہیں تو تاریخ ہمیں کبھی معاف نہیں کر دے گی اور آنے والی جنریشن جو ہے ہمیں کبھی معاف نہیں کر سکے گی. بس میں یہی کہنا چاہ رہا ہوں اور بار بار یہ ریپیٹ کر رہا ہوں کہ وقت جو ہے وہ آگے جا رہا ہے اور ہم وقت سے پیچھے جا رہے ہیں. تو اگر ہمیں وقت کے ساتھ چلنا ہے تو ابھی بھی وقت ہے
کہ ہم کسی ایجنڈے پہ متفق ہو کے اس ملک کے لیے جو ہے کچھ کر جائیں۔ تو آخر میں یہ کہوں گا کہ اگر آپ کو پسند آئے ویڈیو تو اس کو لائک بھی کریں، اس کو شیئر بھی کریں۔ آگے اللہ حافظ۔